हुए हैं। तो कल आमने सब ने चला जाना जनाब, इधर कोई भी नहीं रहेगा। बड़े बड़े इधर वजीर आजम भी रहे और जनाब बड़े बड़े सदर भी रहे, पीछे गुलाम इसहाक साहब अल्लाह जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए, मोहम्मद खान जनेजो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए, और 10 मरतबा नहीं 1000 मरतबा मैं कहता हूँ जुल्फकार अली भट्टू साहब को अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत फिरदौस में आला मकाम दे, इसलिए कि उन्होंने बहुत बड़ा काम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इसी असेंबली में अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद से उन्होंने बहुत बड़ा काम किया था, उनकी मौजूदगी में काम हुआ था। तो इसलिए उनको मैं ये कह रहा हूँ। तो बाकी सब ने ये वजारतें भी नहीं रहेंगी, ये सब अल्लाह जन्नत में जगह अता फरमाए। जनाब जनरल ज़ियाउल हक साहब को, अयूब साहब को देखें हैं जी, इन सब को अल्लाह जन्नत में जगह अता फरमाए। मैं तो ये कहूंगा, लेकिन देखें वो नहीं रहे तो आप हम लोग क्या कौन रह जाएगा। लेकिन एक दिन जब खातमुन नबिय्यीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होंगे, अल्लाह फरमाएंगे कि मैंने तुम्हें ये ओहदा दिया था, तूने मेरे दीन के लिए, मेरे महबूब खातमुन नबिय्यीन के लिए क्या किया है। और अगर कब्र की पहली रात खातमुन नबिय्यीन का दीदार जब होगा और उसी वक्त जो है खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर जिस तरह एक बंदे ने एक दाढ़ी इस वजह से रखी थी कि मुझे कब्र में यहाँ आएगी कि खातमुन नबिय्यीन के सामने होगा तो दाढ़ी ना हुई, अगर कब्र में पहली नजर जो खातमुन नबिय्यीन की और हमारी पड़ेगी और उस वक्त हमें शर्मिंदगी उठानी पड़े कि हमने खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र करने वालों को बजाय कि हम ये करते, बजाय इसके कि जिक्र करने वाले खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र करने वालों को भी हमने जानों से मार दिया। ये हमने काम किया। और फिर वो पुलिस वाले जो कुछ अगर नुकसान हुआ है इनसे, ये जो खातमुन नबिय्यीन का जिक्र कर रहे थे इनसे, तो ये भी क्या इस पर अल्लाह राजी है? क्या खातमुन नबिय्यीन इस पर खुश होंगे? हमें ये इस चीज पर गौर करना चाहिए दोनों तरफ से। मैं आखिर में एक गुजारिश करना चाहता हूं, आइए जिस तरह 40 साल से मैं एक वो घोंसला नहीं होता, वो जो परिंदे छोटे छोटे तिनके ला ला कर एक वो फिर बनाते हैं, अपने लिए घर बनाते हैं वो दरख्तों के ऊपर, मैंने उस तरह ये मेहनत की थी। मैं एक मरतबा ये गुजारिश कर रहा हूं कि इस वक्त भी अगर शेख साहब, मुझे बार बार आप शेख साहब के साथ ही बात करनी पड़ती है, इन्हीं को बार बार मुखातब करना पड़ता है, इसलिए कि इस वक्त जिम्मेदारी सारी शेख साहब इस वक्त वजीर दाखिला हैं और आप पर ये जिम्मेदारी है। अगर आप ये कहते हैं कि मैं कोई बात का वो बात इनसे नहीं हो सकती, आप तो कहते हैं सियासत में तो हमेशा सबके लिए दरवाजे खुले रहते हैं, बंद नहीं रहते, आप तो सबके साथ जो है बात करने के दरवाजे खोलते हैं। तो ये जो जमात है, अल्लाह जानते हैं कि ये मैं इस तरह कह सकता हूं ये मेरी जमात नहीं, या मैं इस जमात के अंदर नहीं हूं, ये मेरा रब जानता है और आप पता करा लें, आपके पास ताकत है। लेकिन इसके बावजूद कि आप ये सिर्फ मुझे इनसे हमदर्दी कि ये खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कर रहे हैं और खातमुन नबिय्यीन के लिए अपने घरों से बाहर निकलें, तो ये खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जिक्र करने वाले हैं, इनसे आपने दरवाजे बंद कर दिए हैं कि जी इनसे कोई बात वगैरह नहीं हो सकती। तो आप खुदा के लिए एक, जिस तरह आप बहुत दानिशमंद हैं, अक्लमंद हैं, आप इस बात को जानते हैं, पाकिस्तान के तमाम उलमा को, हम जैसे जाहिलों को नहीं, कम अक्लों को नहीं, कम इल्मों को नहीं, पाकिस्तान के तमाम जो उलमा हैं, और आपका बड़ा तल्लुक है इन उलमा से, और तमाम को पीराने अज़ाम जो हैं बड़ी बड़ी ये आपके करीब हैं, आप मानते हैं, ये जो गोड़ा शरीफ को मानते हैं, ईदगाह शरीफ को मानते हैं, आप तो बुजुर्गों को सबको मानते हैं, इन बड़े बड़े जो गदी नशीन हैं इनको भी शेख साहब दावत दें। और तमाम जो दूसरे उलमा हैं, जो बड़े मुफ्ती साहिबान हैं, बड़े बड़े मकाम के ऊपर हैं, वो जो एक आपके इसके अंदर मौजूद हैं, वजीर भी हैं, उनको आगे करें। इन तमाम सबको मिलकर एक जगह इनके साथ बात करें
کہ اپنی مجبوری بتائیں، اپنا دکھ بتائیں، اپنا مسئلہ بتائیں کہ جی ہم اس لیے ہم ان لوگوں کو بتائیں، ان تمام کو بتائیں، چاہے وہ مزاروں پر ہیں، چاہے وہ مسجدوں میں ہیں، مدرسوں میں ہیں، چاہے وہ کسی جماعت میں، جو بھی مذہبی جماعتوں میں، جہاں بھی ایک مرتبہ ان کو یہ آپ بتائیں کہ خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے زیادہ چاہنے والے ہم لوگ ہیں، خاتم النبیین کو آخری نبی ماننے والے ہم لوگ ہیں، لیکن ہمارے اس وقت یہ مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہم کوئی قدم جو نہیں اٹھا سکتے اس کی بھی وضاحت کریں۔ اگر یہ نہیں تو پھر آپ کے پاس تو اس وقت شیخ صاحب بڑی طاقت ہے، آپ تو ابھی بات کریں تو یہ جو ٹیلی ویژن پی ٹی وی ہے یہ مکمل کوئی پروگرام نہیں ہوگا، آج صرف آپ ہی کا پروگرام ہوگا۔ آپ اس پر آ کر پوری قوم، پوری عوام جن کے دل اس وقت ٹکڑے ٹکڑے ہوئے ہیں، یقین جانے خون کے آنسوں اس وقت لوگ رو رہے ہیں۔ اگر میں اس وقت اپنے آپ کو باتیں ادھر ادھر کر لیتا ہوں، میں جب مجھے وہ ایک دکھ کی ایک جو قابل برداشت نہیں ہے وہ کیفیت میری بنتی ہے، میں بدل دیتا ہوں اپنی بات کو۔ تو اس وقت یقین جانے پاکستان میں اس طرح دکھ میں ہیں مسلمان۔ آپ جانتے ہیں کہ یہاں ہر مسلمان ہی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہونے کے لیے تیار ہے۔ آپ ایک جماعت پر بین لگائیں گے، لیکن ایک فرد پر کس پر آپ بین لگائیں گے؟ کیا آپ اس بات کو نہیں کہ لبیک یا رسول اللہ، یعنی کہ اے رسول اللہ میں حاضر ہوں، کیا آپ اس سے انکار کر سکتے ہیں؟ یا کوئی پاکستانی یا کوئی دنیا کا مسلمان اس سے انکار کر سکتا ہے؟ ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ یا رسول اللہ میرے جان مال سب کچھ، ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے۔ یہ علی محمد صاحب سے ذرا پوچھیں نا، کیا یہ حقیقت نہیں ہے؟ تو اس لیے یہ جو ہے ایک یا ٹیلی ویژن کے اوپر آ کر آپ خود اور تمام ساری اس قوم کو، پورے پاکستانی جن کے دل اس وقت جو ہے وہ ہوتے ہوئے بھی تو زخمی دل ہوئے ہیں، ایسی گہری زخم ہے شیخ صاحب، تو اس پر کوئی ملم لگانے کی کوشش کریں۔ اگر یہ ایسا نہ ہوا تو یقین جانیں ہر بندہ، ہر بچہ پورے پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں گے، آپ کی جماعت تحریک انصاف، پاکستان عوامی مسلم لیگ وہ دوسری نواز اور پیپل پارٹی اور یہ جو ہے باقی جے یو آئی اور تمام میں اب ان کے نام بھی سب کے نہیں جانتا، تمام پارٹیوں والے آپ یقین جانیے ان میں سے ہر جگہ سے، ہر پارٹی کے اندر سے لوگ یہ کہنا شروع کر دیں گے کہ یا رسول اللہ میں حاضر ہوں، یا رسول اللہ میں حاضر ہوں، یا رسول اللہ۔ آپ کس کو بین کریں گے، کس کو ماریں گے؟ کبھی یہ نہیں ہو سکتا شیخ صاحب، یہ زندگی کی میں بات عرض کر دوں، آپ یقین جانیے یہ واحد وہ چیز ہے۔ باقی ایک جو بزدل سے بزدل، مجھ سے بزدل شاید دنیا میں کوئی نہ ہو، لیکن جب یہ بات آ جاتی ہے نا، آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہونے کے لیے جس کے 3 بیٹے ہیں وہ کہے گا تینوں قربان ہو، اپنے آپ کو بھی کہے گا مجھے بھی قربان کر دو۔ تو اس لیے یہ جذبات ہیں اس عوام کے، صرف ایک جماعت کی بات میں نہیں کر رہا ہوں۔ اس وقت آہستہ آہستہ جس طرح وہ آگ لگی ہے نا ایک جگہ، اب آہستہ آہستہ جو ہے نا یہ آگ آواز چل رہی ہے شیخ صاحب، آواز چل رہی ہے، اور جس طرف یہ آواز جائے گی تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے، آپ کے کارکن بھی اور تمام پاکستانی ہر ایک مسلمان جو ہے وہ یہی یا رسول اللہ میں حاضر ہوں یہ کہتے کہتے وہ میدان میں نکلے گا۔ اور کیا ہوگا؟ آپ کے ساتھ کوئی لڑ نہیں سکتا اس وقت، کیونکہ آپ کے پاس بہت بڑی طاقت ہے، کوئی آپ کے ساتھ لڑ نہیں سکتا، آپ کے پاس سب کچھ ہے، لیکن ایک یاد رکھنا ہر بندہ اپنی گردن کٹا دے گا، تو پھر آپ کتنی قبریں بنائیں گے، قبرستان کدھر سے لائیں گے؟ یہ ایک ایک کر کے یقین جانے مائیں اپنے بچوں کو وقت آنے والا ہے، اگر اس کو نہ کیا گیا اس مسئلے کا حل ہے تو مائیں اپنے بچوں کو باہر نکال لیں گے، یہ عہد کا میدان بن جائے گا پاکستان، اور پھر اس طرح ایک نیا کربلا بن جائے گا یہ پاکستان میں۔
یہاں کوئی مسئلہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں آزما چکا ہوں نا، میں نے 1,00,000 بندوں کو دیکھ لیا ہے کہ وہ ایک ہی بات، کوئی ایک بندہ مجھے ابھی تک نہیں ملا، چاہے وہ اہل تشیع ہے، چاہے وہ مطلب فقہ جعفریہ کے لوگ ہیں یا سنی، یہاں کوئی سیاہ سنی، یہ جو دیوبند اہل حدیث وغیرہ یہ سلسلے کچھ بھی نہیں ہے، یہاں ہر کوئی کہتا ہے کہ میں رسول اللہ پر قربان ہونے کے لیے، یا آپ کی ختم نبوت یعنی آپ آخری نبی ہیں اور آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں ہے، اس کے اوپر صرف پاکستان کے یہ لوگ نہیں بلکہ پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں وہ ایک ہی بات پر ہیں، یہ واحد ایک چیز